Oh.
Bye.
Oh,
حقیقی کا عظیم نام جو آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، استاد حاجی نصرت فتح علی خان اور ان کے ہم نوا تشریف لائیں گے، اس سے قبل میں دوست جو گیٹ کے آگے کھڑے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ جہاں کھڑے ہیں وہیں بیٹھ جائیں، سٹیج پر بیٹھے ہوئے خان صاحب آپ کو